नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना अल-लैला लिबासा वजअलना अन-नहारा मआशा। अल्लाह फरमाते हैं कि हमने तुम्हारी नींद को तुम्हारे लिए बासे सुकून और इत्मीनान बनाया और रात की तारीकी को तुम्हारे लिए पर्दा बना दिया और दिन के उजाले को तुम्हारे लिए मुआश यानी रिज़्क़ तलाश करने का ज़रिया बना। सोने के आदाब में हमें प्यारे पैगंबर नबी रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़ी कीमती बातें बतलाई हैं कि जब तुम रात को सोने लगो तो उस वक़्त भी अल्लाह का ज़िक्र करके सोया करो। नमाज़ें तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने पढ़ी होती हैं या हम पढ़ते हैं 5 नमाज़ें, लेकिन फरमाया कि रात को सोने से कबल अल्लाह ताला का ज़िक्र करके सोया करो। इसकी ये बरकत होगी कि अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे दुश्मन शैतान से अपनी रहमत के साथ महफूज कर लेंगे। फिर सुबह उठने में आसानी हो जाएगी और फिर दूसरी जो फजर की नमाज है वो पढ़ने के अंदर बड़ी आसानी हो जाएगी अल्लाह की तौफीक के साथ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रात को सोने से कबल अपने बिस्तर को अच्छी तरह झाड़ के सोते और फिर दाएं करवट लेटते और आखिरी सूरतें इस तरह अपनी हथेली में पढ़ के कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, तीनों सूरतें पढ़ के इस तरह फूंक मार के अपने सारे जिस्म पर दम करते, सारे जिस्म पाँव तक हाथ फेरते, 3 मरतबा आप ये अमल करते रात को सोने से कबल। और फिर कुछ आदाब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बतलाए हैं। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम जब रात को सोने लगो तो अपने दरवाज़ों को बंद करके सोया, दरवाज़ों को बंद करके सोया करो। जो तुम्हारे बर्तन हैं, खाने पीने के जो बर्तन, उसको ढाँप कर ऊपर से सोया करो, यानी उसके ऊपर कोई चीज़ ढक्कन वगैरह। और यहाँ तक फरमाया कि अगर कोई चीज़ ना मिले तो तुम बर्तन को उल्टा कर दिया करो। फिर अगर कोई चीज़ नहीं मिलती, अगर उल्टा नहीं कर सकते, उसके ऊपर कोई लकड़ी वगैरह रख दिया करो। यानी इतना ज़रूरी है कि बर्तन को ऊपर से ढाँप कर सोना। मशकीज़े के मुंह को बंद कर दिया करो, यानी उस दौर में मशकीज़े होते थे ना, आज तो हमारे ये चूँकि जदीद दौर है पानी के जमा करने के लिए और कई चीज़ें, खाली बर्तन भी जो खाने पीने के ना उनको ढाँप कर सोना चाहिए। चिराग को बुझा कर सोया करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्योंकि शैतान ना तो दीवार फैलांग सकते हैं, यानी जब अल्लाह के हुक्म के अल्लाह के ज़िक्र के साथ इंसान दरवाज़ा बंद करता है, ना वो दीवार फैलांग सकते हैं, ना वो बंद दरवाज़ा खोल सकते हैं, ना वो बर्तन का ढक्कन उतार सकते हैं और ना बंधी हुई चीज़ का तस्मा खोल सकते हैं। अल्लाह के ज़िक्र के अंदर इतनी ताकत है अल्लाह की। मामूली एक वो बंद जो मशकीज़ा है उसको नहीं वो खोल सकते। बर्तन के ऊपर अगर आपने कोई लकड़ी वगैरह रख दी है ना तो वो उसको नहीं उतार सकते, क्यों कि आपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को पूरा किया है, फिर उसको ताकत नहीं हो। तो मेरे भाइयों ये बड़ी ज़रूरी। और फिर नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, एक सही मुस्लिम में हदीस आती है, आपने फरमाया कि ये क्यों फरमाया कि साल भर में एक ऐसी रात आती है कि ऊपर से बीमारियां नाजिल होती हैं, आसमान से वबाएँ और बीमारियां नाजिल होती हैं। जो बर्तन इस तरह खुले होते हैं वो बीमारियां उन बर्तनों के अंदर असरअंदाज हो जाती हैं। मेरे भाइयों आज क्यों हमारे मुआशरे में बीमारियां आम हैं कि हमने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को और आपकी तालीम को फरामोश कर दिया। इसलिए सोने के आदाब के अंदर आप घरों में मस्तूरात को भी, औरतों को भी ये कहें कि रात को सोने से पहले ख़ास तौर पर जो बर्तन खाने पीने के हमारे हैं उनको ढाँप दो ऊपर से। कोई चीज़ नहीं मिलती, कोई कपड़ा वगैरह उनके ऊपर डाल दो ताकि सारे बर्तन जो हैं वो ऊपर से ढाँप दिए जाएँ। तो इस तरह हमारे बर्तनों के अंदर इंशाल्लाह वो वबाएँ, वो बीमारियाँ दाखिल नहीं होंगी जो वबाएँ और बीमारियाँ खुले बर्तनों के अंदर आती हैं। तो ये अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। फिर रात को सूरत जो है इखलास 3 मरतबा पढ़ के सोएं, कुरान पढ़ने का सवाब मिल जाता है। आयतुल कुर्सी की तिलावत करके सोएं, सूरत बकरा की आखिरी आयत पढ़ के सोएं, तो अल्लाह की तरफ से हिफाजत होती है, अल्लाह की तरफ से निगरानी होती है।
تو پھر انشاءاللہ وہ نہ تو وہ برے برے خواب انسان کو آتے ہیں، نہ وہ وسوسے آتے ہیں۔ کیوں کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ رہا ہے۔ میرے بھائیوں، اسی طرح جب ہم صبح کو اٹھیں تو اٹھنے سے پہلے سب سے پہلے وہ دعا پڑھ لیں، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور۔ کسی برتن کو ہاتھ نہ لگائیں جب تک آپ اپنے ہاتھوں کو دھو نہ لیں۔ اٹھنے کے بعد کسی برتن کے اندر ہاتھ نہ ڈالیں۔ کہ بعد بندوں کی عادت ہوتی ہے وہ اٹھتے ہی ہیں وہ پانی کا گلاس پکڑ لیتے ہیں، ہاتھ بھی نہیں دھوتے، تو اس سے بھی منع کیا گیا ہے۔ کیوں؟ تمہیں نہیں پتہ رات تمہارا ہاتھ جو ہے وہ کس ناپاک جگہ پہ لگا ہے یا نہیں لگا، یہ تمہیں تو نہیں اس کا علم۔ تو اس لیے اس کے اندر یہ حکمت ہے کہ سب سے پہلے جب سونے کے بعد اٹھیں اپنے ہاتھوں کو واش کریں، اپنے ہاتھوں کو دھویں۔ تو پھر اگر اللہ توفیق دے مسواک کریں، مسواک کے بعد وضو کریں، وضو کے بعد پھر اللہ توفیق دے تو نماز کی تیاری کے لیے اللہ کے گھر میں جب آپ آئیں گے تو انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ سعادت نصیب ہوتی ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جو فجر اور عشاء دونوں نمازیں جماعت کے ساتھ پڑھ کے سو جاتا ہے، اللہ کے ہاں وہ لکھا جاتا ہے جیسے ساری رات اس نے عبادت میں گزار دی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے بھائیوں، یہ دین کی دعوت والا عمل ہے۔ دعوت ہم نے ایک دوسرے کو دینی ہے، الحمدللہ نماز کی، دین کے کاموں کی، دین کی تعلیم کی۔ تو ایک دوسرے کو سمجھاتے رہا کریں ایسے مسائل، جس مسئلے کا آپ کو خود پتہ چل گیا ہے وہ دوسروں کو بھی بتائیں، اپنے گھر میں جا کے بتائیں، مستورات کو بتائیں، اپنی بچیوں کو، بیویوں کو اور اپنے گھر کے افراد کو یہ مسئلے سنائیں گے تو انشاءاللہ دین ہماری زندگی میں آئے گا۔ تو اگر یہ ہم نے مسئلے سنانے ایک دوسرے کو چھوڑ دیے تو دین تو ہماری زندگی سے پہلے نکل چکا ہے، دین تو پہلے نکل چکا ہے۔ شیطانوں کے، غیر مسلموں کے رسم و رواج آ گئے ہیں جی، ان کے کہنے کے اوپر، ان کے طریقوں کے اوپر آج ہماری زندگی چل رہی ہے۔ عقیقہ کرنا لوگ چھوڑ گئے ہیں اور ہر سال وہ سالگرہ مناتے ہیں۔ یہ تو غیر مسلم کہہ رہے ہیں، ہر سال سالگرہ بچے کی کر لیتے ہیں پیسے لگا کر، لیکن جو عقیقہ سنت ہے صرف ایک مرتبہ کرنا ہے وہ چھوڑ دیا ہے۔ اسی طرح اپنے رسم و رواج ہم نے وہ غیر مسلموں کے اپنے شادیوں میں، اپنی تقریبات میں لے آئے ہیں، یعنی گناہ والا کام اس پہ خرچہ بھی زیادہ ہوتا ہے وہ ہم کرتے ہیں، اور نیکی کا کام اس کے اوپر خرچہ بھی نہیں ہوتا وہ ہم نہیں کرتے۔ تو یہ بہت بڑا دھوکہ ہے جو ہمیں شیطان نے دیا ہوا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہماری کامیابی کس میں ہے؟ ہم اللہ کے اور اس کے پیارے رسول نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کو اپنی زندگی میں لے آئیں، ان کو اپنی زندگی میں لے آئیں، ہماری زندگی میں آ جائیں، ہماری اولادوں کی زندگی میں آ جائیں، تو انشاءاللہ اس میں بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ دنیا اور آخرت کی کامیابیاں اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے اور مقدس اور نورانی طریقے کے اندر رکھ دی ہے۔ اگر آقا کے طریقے کے مطابق آپ اٹھیں گے، سوئیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق آپ کھائیں پیئیں گے تو انشاءاللہ بیماریوں سے بھی آپ محفوظ رہیں گے۔ یہ بیماریاں کیوں ہمارے معاشرے میں عام ہیں؟ ڈاکٹروں کی دکانوں کے اوپر لائنیں لگی ہوئی ہیں، گھنٹہ 2 گھنٹے لوگ انتظار کرتے ہیں، اور بڑا ڈاکٹر ہے جی، اس سے ہم نے وہ مشورہ کرنا ہے جی، اس کو ہم نے چیک اپ کرانا ہے جی، وہی بڑا ڈاکٹر ہے جی۔ تو بھائیو، یہ کیا ہے؟ یہ سارا یہ ہے کہ ہم نے وہ طریقہ کار چھوڑ دیا، وہ سنت مطہرہ کے وہ پیارے انداز چھوڑ دی۔ میں نے ایک کتاب میں ایک واقعہ پڑھا کہ ایک حکیم مدینہ منورہ میں آیا کسی دور علاقے سے، اس نے کہا چلو یار اللہ کے نبی کا شہر ہے، نیک لوگ یہاں بستے ہیں، صحابہ ہیں، تابعین ہیں، چلتے ہیں، یہ تاریخی ایک واقعہ ہے۔ وہ اس نے آگے مدینہ منورہ میں اپنی دکان بنا لی۔ اب وہ ایک دن انتظار کرتا ہے، کوئی بیمار نہیں آ رہا، دوسرے دن انتظار کرتا ہے، کوئی مریض نہیں آ رہا، تیسرے دن انتظار کرتا ہے۔ آخر وہ ایک بندے کو پوچھتا ہے، یار بتاؤ میں اتنے دنوں سے یہاں دکان کھول کے بیٹھا ہوں، کوئی مریض نہیں میرے پاس آیا۔ انہوں نے کہا اصل وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کھاتے پیتے ہیں، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سنت کے مطابق میں سوتے جاگتے ہیں، ہر کام ہم اپنے نبی کے طریقے کے مطابق کرتے ہیں، آج تک کبھی ہم بیمار ہی نہیں ہوئے۔ اس عمل کی برکت۔ کبھی آپ نے سنا ہو کسی حدیث میں، ہم نے نہیں سنا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہوئے اور ڈاکٹر کے پاس دوائی لینے کے لیے گئے یا اس حکیم کے پاس، ہم نے تو نہیں ویسے آج تک کبھی سنا۔ کیوں ہے؟ جو تعلیم اللہ نے اپنے محبوب کو دی ہے آپ نے اس کے اوپر عمل کیا ہے، صحابہ کرام نے عمل کیا ہے، تو وہ بیمار ہوتے ہی نہیں تھے۔ اسی لیے ہم کھانے پینے میں بھی ہم وہ طریقہ چھوڑ گیا۔ آپ نے کھانے پینے کے بھی دعوت بتلائے ہیں، وہ انشاءاللہ پھر اگلے درس میں بیان ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر اور آپ کی جو دینی تعلیم ہے اس کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق دے۔ جو مسئلہ ہم یہاں سنتے ہیں وہ اپنے گھر میں جا کر بچوں کو بھی بتلائیں، اپنے بیٹوں کو بھی بتلائیں، تاکہ اللہ تعالی ہم سب کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی طریقے جو ہے وہ پیدا کر دے، دنیا آخرت کی کامیابی مل جائے۔